محمد یا محمد محمد یا محمد محمد یا محمد محمد یا محمد یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اللہ نے کچھ ایسے صرف تمہارے ہیں محمد تمہارے ہیں محمد اللہ نے کچھ ایسے حسنین اسی نور کے پارے ہیں محمد پارے ہیں محمد اللہ نے کچھ ایسے بی بی کے دلارے ہیں محمد دلارے ہیں محمد اللہ نے کچھ ایسے سوچ لے کوثر کے کنارے ہیں محمد کنارے ہیں محمد اللہ نے کچھ ایسے جس لب پہ تیرے نام کے نعرے ہیں محمد نعرے ہیں محمد اللہ نے کچھ ایسے قوم پکارے گی ہمارے ہیں محمد ہمارے ہیں محمد اللہ نے کچھ ایسے مجھ کو تو میری جان سے پیارے ہیں محمد پیارے ہیں
ہیں محمد، اللہ نے کچھ ایسے اتارے ہیں محمد، اتارے ہیں محمد، اتارے ہیں محمد، ہر دور کے ہر شخص کو پیارے ہیں محمد، پیارے ہیں محمد، پیارے ہیں محمد، واللہ یہ سورج یہ سبھی چاند ستارے، سبھی چاند ستارے، سبھی چاند ستارے، واللہ یہ سورج یہ سبھی چاند ستارے، یہ نقش قدم آپ کے سارے ہیں محمد، سارے ہیں محمد، اللہ نے کچھ ایسے اتارے ہیں محمد، اتارے ہیں محمد، اتارے ہیں محمد، ہر دور کے ہر شخص کو پیارے ہیں محمد، پیارے ہیں محمد، پیارے ہیں محمد، ہے دونوں جہانوں میں ہی رحمت تیرے دم سے، دونوں جہاں تو نے سوارے ہیں محمد، سوارے ہیں محمد، اللہ نے کچھ ایسے اتارے ہیں محمد، اتارے ہیں محمد، اتارے ہیں محمد، ہر دور کے ہر شخص کو پیارے ہیں محمد، پیارے ہیں محمد، پیارے ہیں محمد، جس شخص نے محشر میں شفاعت تیری پائی، شفاعت تیری پائی، اس شخص کے دوبارے نیارے ہیں محمد، نیارے ہیں محمد، اللہ نے کچھ ایسے اتارے ہیں محمد، اتارے ہیں محمد، اتارے ہیں محمد، ہر دور کے ہر شخص کو پیارے ہیں محمد، پیارے ہیں محمد، پیارے ہیں محمد، ہر ایک سے ہے سے ہے